प्रेज द लॉर्ड। खुदाम यीशु के जिंदा नाम में आप सबको सलाम। मेरा नाम पास्टर आसफा है और आज हम जिस टॉपिक पर बात करेंगे उस टॉपिक का अनवान है नेवर गिव अप। हमें हिम्मत नहीं हारनी है, गिव अप नहीं करना है, छोड़ नहीं देना है, हार नहीं माननी है किसी भी सूरत में। आज हम बड़ा ही खूबसूरत टॉपिक सीखने वाले हैं जो हमारी ना सिर्फ जिस्मानी लेवल पर बल्कि हमें रूहानी लेवल पर भी मीन टू से हमारी रूह को भी ज़िंदा करने के लिए एक अमेजिंग टॉपिक है। और खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी ज़ुबान मुबारका से ये तमसील हमारे साथ बयान की है और उसने कहा है लूका की अंजील के 18वें बाब की पहली आयतन का समय लिखा है, फिर उसने इस गर्ज के हर वक्त दुआ करते रहना और हिम्मत ना हारना चाहिए। उनसे ये तमसील कही कि किसी शहर में एक काजी था, ना वो खुदा से डरता ना आदमी की कुछ परवाह करता था। और उसी शहर में एक बेवा थी जो उसके पास आकर ये कहा करती थी कि मेरा इंसाफ करके मुझे मुद्दई से बचा। उसने कुछ असर तक तो ना चाहा, लेकिन आखिर उसने अपने जी में कहा कि गो मैं ना खुदा से डरता ना आदमी की कुछ परवाह करता हूँ, तो अभी इसलिए कि ये बेवा मुझे सताती है मैं इसका इंसाफ करूँगा और ऐसा ना हो कि ये बार बार आकर आखिर को मेरे नाक में दम करे। खुदावंद ने कहा सुनो ये बेइंसाफ काजी क्या कहता है, बस क्या खुदा अपने बरगज़ीदों का इंसाफ ना करेगा जो रात दिन उससे फरियाद करते हैं, और क्या वो उनके बारे में देर करेगा? मैं तुमसे कहता हूँ कि वो जल्द इनका इंसाफ करेगा। तो भी जब इब्ने आदम आएगा तो क्या ज़मीन पर ईमान पाएगा? बड़ा ही खूबसूरत टॉपिक खुदा के ज़िंदा कलाम मुक़द्दस में से हमें सीखने के लिए मिला है। बाज़ औक़ात नहीं बल्कि हर रोज़ हम इसी सिचुएशन में से गुज़रते हैं, हम इसी हालत में से गुज़रते हैं कि हम तन्हा महसूस करते हैं, हम हारा हुआ महसूस करते हैं, हम टूटा हुआ महसूस करते हैं और हम जो हैं वो गिव अप कर जाते हैं, हार मान जाते हैं। और यही हार हमारे काम में, हमारे टारगेट में हमें सुस्ती दिला देती है। यही जो है हार मानने की जो स्पिरिट है ये हमारा पीछा करती है, ये हमें मायूस करती है, ये हमें नाउम्मीद करती है, ये हमें तोड़ती है, ये हमें मरोड़ती है। क्यों? इस बात को याद रखें। एक आपको सीक्रेट बताती हूँ कि ये हार जो है ये इब्लीस की तरफ से है। इब्लीस हमारे कानों में खुजली करता है और बार बार ईमानदारों को ये इस बात पर उकसाता है कि तुम कुछ नहीं कर सकते, तुम तो हारे हुए हो, तुम कुछ नहीं कर सकते, तुम वैल्यूएबल नहीं हो, तुम किसी काम के नहीं हो, तुमसे कुछ नहीं हो पाएगा। लेकिन इस बात को याद रखिए कि खुदावंद का ज़िंदा पाक कलाम मुक़द्दस हमें उम्मीद देता है, हमारे लिए रोशनी पैदा करता है, हमारे लिए उम्मीद पैदा करता है, हमारे लिए ज़िंदगी पैदा करता है, हमारे लिए नया जीवन खड़ा करता है। और खुदा के कलाम में लिखा है कि ईमानदार अगर 7 बार भी गिर जाएगा तो खुदावंद उसे 70 बार उठाने की कुदरत रखता है। प्रेज द लॉर्ड। खुदावंद की शुक्रगुजारी करती हूँ। तो अगर मेरे जो आज आप गिरे हुए हैं, टूटे हुए हैं, शिकस्ता दिल हैं, तो खुदा के कलाम में लिखा है कि मैं शिकस्ता दिलों को, शिकस्ता रूहों को भी तमीर करता हूँ, शिफा देता हूँ, शिकस्ता दिलों को खड़ा करता हूँ, जोड़ देता हूँ। और ये सब कुछ करने की कुदरत हमारा खुदावंद रखता है। हमारे खुदावंद में इतनी कुव्वत है, इतनी पावर है। तो हम खुदा के ज़िंदा पाक कलाम मुक़द्दस में से आज अपनी रहनुमाई के लिए देख रहे हैं। खुदावंद यीशु मसीह ने बड़ा ही खूबसूरत ये तमसील हमारे साथ बयान की और कहा कि एक शहर में एक काजी था जो किसी का इंसाफ नहीं किया करता था, हमेशा बेइंसाफ था, वो हमेशा बेइंसाफ़ी के साथ काम लेता था। लेकिन एक बेवा थी और उसे इंसाफ की बहुत ज़रूरत थी। तो उसने बेइंसाफ़ काजी से कहा कि मेरा इंसाफ कर दे, मेरा इंसाफ कर दे, मेरा इंसाफ कर दे। लेकिन उसने बेइंसाफ़ काजी ने कहा, कुछ अर्सा तक उसने अपने दिल में ये कहा कि नहीं मैं इसका इंसाफ नहीं करूँगा। वो भी डटा रहा। लेकिन उम्मीद की बात यह है, खुशी की बात यह है कि वो बेवा भी डटी रही और उसने भी हार नहीं मानी है। तो हम खुदा के ज़िंदा कलाम में मुक़द्दस में से ये सीख रहे हैं कि जब उसने हार नहीं मानी है तो बड़ा अमेजिंग काम आगे हुआ है। वो अमेजिंग काम कौन सा हुआ है? वो ये हुआ है कि
اس بے انصاف قاضی سے اس بیوہ نے انصاف کروا لیا. کس طرح کروا لیا؟ کیسے کروا لیا؟ ایک چور سے رکھوالی کیسے کروا لی؟ ڈٹ کر، ہمت نہ ہار کر، مضبوط بن کر، دلیر بن کر. اور کیا آپ یہ بات جانتے ہیں کہ خداوند ہمارا خدا دلیر لوگوں کو پسند کرتا ہے؟ جیسے داؤد نبی نے غلیل لی اور اس میں چکنے چکنے پتھر بھرے اور جاتی جلیت کو للکار کر اس کے سر پر مارا پتھر اور اس کے سر میں ہی گھس گیا. تو ہم خدا کے زندہ پاک کلام مقدس میں سے دیکھتے ہیں تو وہ جب خدا کی فوجوں کو للکارتا تھا تو اس نے کہا یہ کون ہوتا ہے نامختون فلسطی جو خداوند قادر مطلق خدا رب الافواج کی فوجوں کو للکارتا ہے. خداوند دلیر لوگوں کو پسند کرتا ہے. نا امیدی خدا کے کلام مقدس میں موجود نہیں ہے، بلکہ ہمارا خدا ہمیں جیت دیتا ہے، ہمیں دلیری دیتا ہے، ہمیں حوصلہ دیتا ہے، ہمیں کھڑا کرتا ہے. اور ایک اور بات کو یاد رکھیے کہ اگر آج آپ گر چکے ہیں تو گرنا ایک معمول کی بات ہو سکتی ہے، اور آہستہ آہستہ چلنا بھی ایک معمول کی بات ہو سکتی ہے، لیکن آپ کی ہار نہیں ہو سکتی. آپ ہار چکے ہیں، آپ کا آہستہ آہستہ چلنا اس بات کو ثابت نہیں کرتا کہ آپ ہار چکے ہیں، آپ ختم ہو چکے ہیں، اس بات کو یہ ثابت نہیں کرتا ہے. اگر آپ آہستہ آہستہ بھی چل رہے ہیں اس کچھوے کی طرح تو ضرور ہی آپ ایک منزل پر پہنچ جائیں گے. تو آج خدا کا زندہ کلام مقدس ہمیں امید دلا رہا ہے، ہمیں حوصلہ دلا رہا ہے. خدا کہتا ہے کہ اس بیوہ نے بے انصاف قاضی سے انصاف کروا لیا ہے، تو کیا میں اپنے لوگوں کا انصاف نہ کروں گا جو رات دن مجھ سے فریاد کرتے ہیں؟ تو یہ کویشچن مارک ہے، اٹس اے کویشچن مارک. یہاں پر ایک سوالیہ نشان ہے. کیا آپ دیکھنا چاہتے ہیں؟ لوکا کی انجیل 18ویں باب کی 6 آیت مقدسہ نے یہ سوالیہ نشان ہے، اور کیا وہ ان کے بارے میں دیر کرے گا؟ 2 سوالیہ نشان. میں تم سے کہتا ہوں کہ وہ جلد ان کا انصاف کرے گا. تو ابھی جب ابن آدم آئے گا تو کیا زمین پر ایمان پائے گا؟ تو خداوند کہہ رہا ہے کہ کیا آپ لوگوں کے اندر، میرے لوگوں کے اندر ایمان موجود ہے کہ کیا میں ان کا انصاف کروں گا؟ کیا میں ان کی دعاؤں کو سنتا ہوں؟ بعض اوقات میرے عزیزو ایسا ہوتا ہے کہ ہم ٹوٹ چکے ہوتے ہیں کہ میری خدا دعا نہیں سنتا، حوصلہ ہار چکے ہوتے ہیں، شکستہ ہو چکے ہوتے ہیں، تو لوگوں کے تانے سن سن کر، پریشان ہو کر، غریب رہ کر، بے روزگار رہ کر پریشان ہو چکے ہیں. لیکن خداوند ہمارا خدا کہتا ہے ہمت نہیں ہارنی ہے، حوصلہ نہیں ہارنا ہے، میں تیرے ساتھ ہوں. کیا آپ جانتے ہیں میرے عزیزو، یہ آپ کے لیے خوشخبری ہے کہ سال میں 365 دن ہوتے ہیں، اور بائبل مقدس میں بھی 365 دفعہ ہی لکھا ہوا ہے کہ میں تیرے ساتھ ہوں، فکر نہ کر، میں تجھے نہیں چھوڑوں گا، تو وہ اکیلا نہیں ہے، ہراساں نہ ہو، بے دل نہ ہو، دیکھ میں تیرے ساتھ ہوں. کتنی ہی خوشائن اور خوشخبری کی بات ہے، خوشی کی بات ہے کہ خداوند ہمیں بتاتا اور سکھاتا ہے کہ میں تیرے ساتھ ہوں. خداوند ٹوٹی ہوئی روحوں کو، بکھری ہوئی روحوں کو، دلوں کو، آسوں کو، امیدوں کو جوڑنا چاہتا ہے میرے عزیزو. اور اس کے لیے پہلا پوائنٹ یہ ہے کہ اگر آپ جڑنا چاہتے ہیں، اگر آپ کامیاب ہونا چاہتے ہیں، آپ کنفیشن کریں، خدا کے سامنے جائیں، پرسنل ریلیشن اس کے ساتھ کریٹ کریں، اس سے معافی مانگیں، اس کے پاس بیٹھیں اور اس کے ساتھ اپنے تعلق کو کریٹ کریں اور اس پر ایمان رکھیں کہ میرا خدا بھلائی کا خدا ہے. خدا کے کلام مقدس میں لکھا ہے کہ خدا آج کل بلکہ اب تک یکساں ہے. یکساں کا مطلب ہے ایک جیسا ہے. اگر وہ بھلا ہے شروع سے تو وہ بھلا ہے، وہ چینج ہونے والا خدا نہیں ہے. اور کیا آپ جانتے ہیں کہ خدا کے کلام میں یہ بھی لکھا ہے کہ خدا کے خیال ہمیشہ انسان کے بارے میں بھلائی کے ہی ہیں، برائی کے نہیں ہیں. خدا ہمارے بارے میں برا نہیں سوچتا ہے، بلکہ وہ ہمیں اپنے بچوں کی طرح دیکھتا ہے اور محبت سے دیکھتا ہے. بڑا ہی خوشخبری سے بھرا ہوا کلام آج سے ہے. خداوند ہم سے محبت کرتا ہے، خداوند ہمیں دلیر کرتا ہے، خداوند ہمیں مضبوط کرتا ہے، خداوند ہمارے ساتھ رہتا ہے، خداوند ہمیں
ہری ہری راہوں پر چراگاہوں میں چراتا ہے، ہمارے قدموں کو گرنے سے بچاتا ہے، جس طرح وہ بنی اسرائیل قوم کو صبح کو بادل کے ستون میں، رات کو آگ کے ستون میں ان کی حفاظت کرتا تھا، ان کا ہراول بنا، ان کا چنڈاول بنا، دائیں بائیں سے ان کو گھیرے رکھتا تھا۔ خدا کے کلام میں لکھا ہے جس طرح مرغی اپنے بچے کو اپنے پروں کے نیچے چھپاتی ہے، اسرائیل میں چاہتا ہوں تمہیں اپنے پروں کے نیچے چھپا لوں۔ وہ تو اس طرح سے محبت کرنا چاہتا ہے۔ تو آج ہمیں ہمت نہیں ہارنی ہے۔ اور ایک اور فارمولا آپ کو بتاتی چلی جاؤں، اگر آپ کسی سکسیسفل انسان کی طرف دیکھ کر پریشان نڈال ہیں، جس کے پاس وہ نعمتیں ہیں جو آپ کو چاہیے اور ابھی آپ کے پاس نہیں ہیں، تو ان کی طرف دیکھیں جن کے پاس وہ نعمتیں بھی نہیں ہیں جو آپ کے پاس ہیں۔ اب اس کا آسان طریقے سے آپ کو سمجھاتی ہوں، اپنے سے نیچے لوگوں کو دیکھنا شروع کریں اور پھر آپ کے دل سے خداوند کی شکر گزاری نکلے۔ خداوند آپ سب کو ایمان پر، کلام پر، خدا کی بلائی پر قائم رہنے کا فضل دے۔ گاڈ بلیس۔